जो खातून तशरीफ फरमा है, एक वक्त था कि ये शोबिस की चकाचौंध रोशनियों में जीती थी, गाड़ियां, बंगले, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने इनको एक बहुत बड़ा नाम दिया था। नाम है इनका समीना खान। फिर ऐसी कौन सी मजबूरियां थी, ऐसी कौन सी इनके साथ कहानियां बनी कि आज ये मॉम एंड सन के नाम के साथ एक ढाबा चला रही हैं। इनकी कहानी इन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैंने अभी बोला कि चकाचौंध रोशनियों में थी आप, वो सफ़र और ये सफ़र क्या कहानी है? वो सफ़र ख्वाबों का सफ़र था। वो बहुत खुशहाल मेरा दौर था, बहुत अच्छी ज़िंदगी थी। मैंने अपने तमाम शौक़ पूरे किए, मॉडलिंग का शौक़ पूरा किया, ड्रामों का शौक़ पूरा किया, फिर एक दो थिएटर्स में भी काम किए मैंने। यानी कि जो जो मेरा शौक़ था वो मैंने पूरे किए। वो एक लाइफ ना भूलने वाली वो लाइफ है, और ये जो लाइफ है ये बहुत कठिन है, लेकिन अब ज़िंदगी गुजारने के लिए इस लाइफ पर मुझे चलना पड़ेगा, क्योंकि मेरे दो बेटे हैं। जाहिर सी बात है उन बच्चों के साथ मुझे चलना पड़ेगा। समीना, ये जो शोबिस का आपका एक सफ़र था, ये कब से और कब तक रहा? ये तकरीबन 2006 से लेके 2008 तक रहा। 2006 से लेके 2008 तक रहा, और 2008 तक उसके बाद मैं आउट ऑफ कंट्री चली गई थी, मुल्क से बाहर चली गई थी। जब मैं पाकिस्तान वापस आई तो दो मेरी जो गाड़ियाँ थी वो सेल हो चुकी थी, और मुझे तो इसका पता भी नहीं था, क्योंकि मैंने कुछ लोगों पर एतबार किया, भरोसा किया, यकीन किया, लेकिन मैंने खामोशी इख्तियार कर ली। जब शोबिस में थी, कहाँ पे आपकी रहाइश थी, कितनी गाड़ियाँ थी? जब मैं शोबिस पे थी, मैं हाईलैंड की टीम थी हेयर कलर क्यूने की, उनके साथ मेरा एग्रीमेंट हुआ था, मैं उनकी मॉडल रह चुकी हूँ। और इस्लामाबाद I-10 95 स्ट्रीट में मेरा घर था, और माशाल्लाह से 4 से 5 गाड़ियाँ मेरी अपनी ज़ाती थी, और अब एक भी गाड़ी नहीं है। अब सिर्फ मेरे पास एक ऑटो रिक्शा है, जिसको चलाकर मैं अपना और अपने बेटों का पेट पालती हूँ। समीना, यहाँ पर कैसे पहुँची? ये जो सफ़र है, ये ज़रा हमारे नाज़रीन को बताइएगा। यहाँ पर बस हालात एकदम से कुछ समझ नहीं आई कि हालात ने ऐसा पलटा। कहते हैं ना कि वो जवाल भी होता है और अरूज भी होता है, तो मेरे साथ भी कुछ ऐसे ही आया है कि मैंने पहले अरूज देखा और अब मैं जवाल। लेकिन अल्लाह पाक का इतना करम है, इतना शुक्र है कि रिज़्क़ हलाल अभी भी मैं कमा रही हूँ। अल्लाह ने इतनी हिम्मत, इतना हौसला दिया। ये सफ़र ऐसे तय हुआ कि जब मैं इस्लामाबाद को छोड़कर मैं रावलपिंडी में शिफ्ट हुई, जब मेरे अचानक से हालात ख़राब हो गए, एक गाड़ी मेरी चोरी हो गई थी, दो मेरी गाड़ियाँ सेल हो गई थी। अच्छा, वो जो आपका एक था कि आप कह रही हैं गाड़ियाँ भी थी, बंगला भी था, आप इस यहाँ पे आ गई हैं। कितने बच्चे हैं माशाल्लाह आपके? मेरे माशाल्लाह दो बेटे हैं, एक का नाम अब्दुल वहाब है और एक का नाम मोहम्मद अयान है। एक की उम्र 12 साल है और एक की उम्र 13 साल है। कौन से इदारे में तालीम हासिल कर रहे हैं? मेरा जो छोटा बेटा है, क्योंकि मैं फ़ीस अदा नहीं कर सकी, क्योंकि मेरे ख्वाब तो बड़े ऊंचे थे। मैं अक्सर अपने बच्चों का ख्वाब देखती थी कि मैं वीकेंड में बच्चों को एडमिशन दिलवाऊंगी इस्लामाबाद में, लेकिन मेरा ख्वाब कोई पूरा नहीं हुआ, यानी कि वो ख्वाब टूट गया। अब मेरे बच्चे बेजी फाउंडेशन स्कूल में पढ़ते हैं, जो 6 रोड पर है, जो फ़ी सबीलिल्लाह है। ये भी जिसने बेजी बनाया, मैं उसको दुआएं भी देती हूँ और उनका शुक्र अदा भी करती हूँ कि उन्होंने एक ऐसा इदारा बनाया है, बेजी फाउंडेशन स्कूल, जिसमें सफ़ेद पोश जो लोग हैं अपने बच्चों को एडमिशन दिलवा के अपना ख्वाब और नहीं तो कम से कम तालीम पूरी कर सकते हैं। समीना माशाल्लाह खुश शक्ल हैं, खुश अखलाक हैं। ड्रामों में भी आपने काम किया। पाकिस्तान के सफ़े अव्वल के जो अदाकार हैं, अदाकाराएँ हैं, उनका भी आपने जिक्र किया कि उनके साथ आपने काम। कौन सी ड्रामा सीरियल थी? मैंने बुली दास्तान में काम किया था, जिसमें मेरे साथ सबा परवेज़ और एहसन खान, और सबा परवेज़ थी, एहसन खान थी, फिल्म स्टार नूर थी, और जी शीन भी साथ थी, जो लाहौर में होती हैं। और इसके अलावा मैंने हाँ इसी मोड़ पे काम किया था, और उसके अंदर भी शीन ही थी, लेकिन वो शीन कराची से आई थी, वो लाहौर वाली शीन नहीं है, वो कराची की शीन है। और उसमें भी एहसन खान मौजूद थे। इवन के एक दफ़ा तो मुझे एहसन खान ने ये कहा था कि समीना, जब मैं आपको राइट देखता हूँ तो आपकी जो सूरत है वो बादशाह बासु की वो मारती है, और जब आप हंसती हैं और आपके डिम्पल पड़ते हैं तो मुझे वो प्रीटी जिंटा लगती हैं। इस चीज़ पे मुझे बड़ी हंसी आई थी। एक दौर मैंने देखा, एक मैंने अरूज देखा। समीना, ये क्यों होता है कि हमारी जो फनकार बरादरी होती है, जब इनके पर मुश्किलात आती हैं तो इनका बैंक बैलेंस भी उड़ जाता है?
کیا یہ ان چکا چوند روشنیوں میں بھول جاتے ہیں کہ ہم نے دور اندیشی بھی دیکھنی چاہیے کہ یار ہم بوڑھے بھی ہوں گے, ہماری اولاد جوان ہونے کے لیے کچھ بیلنس بچا کے رکھیں. تو کیا آپ کو کبھی یہ خیال نہیں آیا؟ نہیں, مجھے بالکل بھی اس وقت یہ خیال نہیں آیا, بالکل بھی نہیں آیا, کیونکہ جب ہم شوبز کی فیلڈ میں ہوتے ہیں, جب ہمارے پاس پیسہ ہوتا ہے تو اس وقت ہمیں صرف اپنا آپ دکھائی دیتا ہے, ہمیں آگے کا کچھ سفر نہیں دکھائی دیتا کہ آگے ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے. لہٰذا ایسا ہی میرے ساتھ بھی ہوا, میں نے فیوچر کو نہیں دیکھا, میں نے جس کو دیکھا وہ آج کو دیکھا اور آج میں جی. سمینہ, موم اینڈ سن کے نام سے آپ یہ ڈھابا چلا رہی ہیں, یہ نام موم اینڈ سن ہی کیوں رکھا آپ نے؟ اور یہ بھی بتائیے گا کہ بہن بھائیوں نے, والدین نے, کسی نے ساتھ نہیں دیا کہ ہماری جو بیٹی ایک وقت تھا ہمیں بھی کھلا رہی تھی, ہمیں بھی پال رہی تھی, اور آج وہ ایک سڑک پہ بیٹھی ہوئی ہے. تقریباً میں نے 6-7 مہینے اپنے ڈھابے کو بالکل بھی نام نہیں دیا تھا, کیونکہ میرا ایکسپیرینس ہی نہیں تھا اس کام کے لیے, کہ اور نہ ہی مجھے سمجھ آ رہی تھی کہ میں کیا کام کروں. جب میرے گھر میں فاقے ہو گئے, میں نے اپنے والدین کے گھر میں بھی گئی, بھائیوں کے بھی گھر میں گئی, لیکن 2 دن سے زیادہ مجھے کسی نے بھی نہیں رکھا, اور نہ ہی میرے بچوں کو برداشت کیا. ایک وقت تو ایسا تھا کہ دل چاہا کہ خودکشی کر لوں, اور ہو سکتا ہے میں کر بھی سکتی تھی, لیکن جب میں نے دیکھا کہ میری زندگی میں میرے بچوں پہ کوئی ہاتھ نہیں رکھ رہا, اگر میں ایسا کوئی قدم اٹھاتی ہوں تو میرے بعد بچوں پر کون ہاتھ رکھے گا. پھر میں نے بڑا سوچا کہ میں اس ڈھابے کو کیا نام دوں. بہت سوچا, کئیوں نے مجھے کہا ٹوئن سسٹر نام رکھ دو, یا برادرز کا نام رکھ دو, یا بچوں کا نام رکھ دو. بہت سوچا. اس سوچ بچار میں آپ بلیو کریں مجھے 6 سے 7 مہینے لگ گئے. پھر اچانک سے میرے ذہن میں ایک چیز آئی کہ نہ ہی میرا بھائی نے ساتھ دیا, نہ ہی میرا بھابھیوں نے ساتھ دیا, نہ ہی میرا بہنوں نے ساتھ دیا, نہ ہی میرے رشتہ داروں نے, نہ ہی دوستوں نے. آپ یقین کریں کہ میں یہاں پر, میں بالکل, مجھے سمجھ ہی نہیں تھی اس کام کی کہ یہ کام کیسے کرتے ہیں, مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا. میں نے یہاں جب میں سب سے پہلے آئی, میں نے آلو کی چپس کاٹ کے وہ سیل کرنا شروع کی کہ مجھے شرم بھی آتی تھی. اور آلو کی چپس سیل کرتے کرتے ایسا ہوتا تھا کہ رات کے 12 بج جاتے تھے اور کسٹمر نہیں آتا تھا, اور میں کئی دفعہ ٹوٹتی تھی اور کئی دفعہ جڑتی بھی تھی. جب میں گھر جاتی تھی پھر کئیوں نے مشورہ دیا سموسوں کا کام کریں, رول کا کام کریں. میں نے اپنے بھائیوں سے بھی ریکویسٹ کی, بہنوں سے بھی کی کہ میرا ساتھ دو اس کام کے لیے, لیکن میرا ساتھ کسی نے بھی نہیں دیا. میرا ساتھ دیا تو میرے ہی بڑے بیٹے نے, جس کا نام عبدالوہاب ہے, اور وہ ابھی 6 کلاس میں پڑھ رہا ہے. جب کسی نے ساتھ نہ دیا تو اچانک سے میرے ذہن میں آیا کہ موم اینڈ سن, ماں بیٹے کا نام ہونا چاہیے. اس کے پیچھے کوئی اسٹوری نہیں ہے, اس کے پیچھے صرف یہ ہے کہ میرا ساتھ کسی نے نہیں دیا. جب میں ڈوب رہی تھی سب نے مجھے ڈبویا. میری والدہ بھی فوت ہوئی ہیں تقریباً 26 جولائی کو. جب تک میری والدہ زندہ تھی ایسے لگتا تھا جیسے میری دنیا ہے. جس دن میری والدہ فوت ہوئی, آپ یقین کریں کہ میرے بھائیوں نے صاف لفظوں میں کہا کہ آج سے ہم لوگوں کا رشتہ ختم. کیوں؟ صرف اس لیے کہ میرے پاس پیسے نہیں تھے یا میرے حالات خراب ہو چکے تھے. اب میں ایک کرائے کے مکان میں رہتی ہوں جس کا کرایہ دینا میرے لیے بہت مشکل کام ہے. اگر مخیر حضرات سمینہ آپ کی کوئی مدد کرنا چاہے, ویسے تو میں نے آج تک کبھی بھی کسی سے مدد نہیں مانگی اور نہ ہی کسی سے میں نے امید رکھی. جب میرے اپنوں نے میرا ساتھ نہیں دیا تو کوئی دوسرا کیا میرا ساتھ دے گا. تو لہٰذا اگر کوئی میری مدد کرنا چاہے تو موبائل نمبر آپ پلیز اناؤنس کر دیں تاکہ دیکھنے والے آپ سے رابطہ قائم کر سکیں. اور ناظرین, یہاں پر میں یہ بھی آپ سے عرض کروں گا کہ خدارہ وہ جو نمبر دیا جاتا ہے آپ کو ایک مدد کے لیے دیا جاتا ہے. آسان حروف عام میں یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ چسکے لینے کے لیے مت کال کیجئے گا کہ آپ, کیونکہ ان کو پہلے بھی کالز آتی تھی جی کہ ہمارے ساتھ شادی کر لیں, ہم آپ کا خرچہ اٹھاتے ہیں. بھائی ان کے 2 بچے بھی ہیں, ان کے 2 بچوں کو بھی آپ اپناؤ. تو نمبر اس وقت سکرین پر ان کا آ رہا ہے, اناؤنس بھی کر دیتی ہیں, اس پہ آپ رابطہ قائم کر سکتے ہیں. سمینہ نمبر بتائیے گا. میرا نمبر یہ ہے کہ اگر کوئی مدد کرنا چاہے 0337 044 2471. سمینہ, پروگرام کے آخر میں کوئی پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ بس میں یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ جتنی بھی میری بہنیں جو طلاق یافتہ ہیں, بیوہ ہیں یا کسی مجبوری کے تحت ہیں, بس رزق حلال کی طرف آئیں, محنت اور مزدوری کریں, اپنی لگن سے آگے بڑھیں, کسی پر ڈپینڈ مت کریں, کسی پر بھروسہ مت کریں.